Gracias.
ہمارے کانٹریکٹ ایکسٹینڈ بھی کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو ذلیل اور خوار کر رہی ہے حکومت بلوچستان. آج آپ Thank you.
ساتھ ہمارے کانٹریکٹ ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، ہم لوگوں کو ذلیل اور خوار کر رہی ہے حکومت بلوچستان. آ جائے آپ، آ جائے. ہمارے کانٹریکٹ ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، ہم لوگوں کو ذلیل اور خوار کر رہی ہے حکومت بلوچستان. آ جائے آپ، آ جائے. میڈم اللہ خواتین کو پہلا کہتا مسلمان.
میڈم آپ نے کریں
Oye, también.
I'm going to go to the hospital.
ہمارے کانٹریکٹ ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، ہم لوگوں کو ذلیل اور خوار کر رہی ہے حکومت بلوچستان۔ آ جائے آپ، آ جائے Thank you.
ہاں
ہمارے کانٹریکٹ ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، ہم لوگوں کو ذلیل اور خوار کر رہی ہے حکومت بلوچستان۔ آج آپ آج بیٹھ جاؤ۔